بسم اللہ الرحمن الرحیم ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ناظرین، آپ کی میزبان سائمہ کمال یوٹیوب چینل فخری پاکستان کے ساتھ حاضر خدمت ہے، اور آج میں جس موضوع پر بات کرنے جا رہی ہوں وہ ہے عید الاضحیٰ اور فلسفہ قربانی۔ قرآن پاک میں سورہ انعام میں 162 آیت میں آتا ہے، کہہ دیں بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا رب ہے۔ ہر سال مسلمانوں نے عالم کروڑوں جانوروں کی قربانی کر کے جان ساری کے اس بے نظیر واقعے کی یاد تازہ کرتے ہیں، جو آج سے تقریباً 5,500 سال قبل عرب کی سرزمین میں اللہ کے گھر کے پاس پیش آیا۔ رقت انگیز اور ایمان افروز ہوگا وہ منظر جب ایک بوڑھے اور شفیق باپ نے اپنے نوخیز لختے جگر سے کہا، ترجمہ ہے، اے پیارے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، بتا تیری کیا رائے ہے؟ اور لائق فرزند نے بے تامل کہا، ابا جان، آپ کو جو حکم دیا جا رہا ہے اسے کر ڈالیے، آپ انشاءاللہ مجھے صابروں میں پائیں گے۔ اور پھر اخلاص و وفا کے اس پیکر نے خوشی خوشی اپنی معصوم گردن زمین پر اس لیے ڈال دی کہ اللہ کی رضا اور حکم کی تعمیل کے لیے اس پر چھری پھیر دی جائے۔ ایک ضعیف اور رحم دل باپ نے اپنے محبوب لختے جگر کے سینے پر گھٹنا ٹیک کر اس کی معصوم گردن پر اس لیے چھری پھیر دینے کا ارادہ کر لیا کہ اس کے رب کی مرضی اور حکم یہی تھا۔ یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی؟ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ اطاعت اور فرما برداری کا یہ بے نظیر منظر دیکھ کر رحمت خداوندی جوش میں آ گئی، ندا یہ آئی اور ہم نے انہیں آواز دی کہ اے ابراہیم، بس تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، ہم وفادار بندوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں، یقیناً یہ ایک کھلی آزمائش ہے۔ مخصوص جانوروں کو مخصوص دنوں میں یعنی 10ویں ذی الحج سے 12ویں ذی الحج تک تقرب اللہ اور ثواب کی نیت سے ذبح کرنا قربانی ہے۔ یہ قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ حضور پر نور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قربانی کا حکم دیا گیا، ارشاد باری تعالیٰ ہوا، فصلی لربی کا ونہر، تو تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ قربانی ایک اہم مالی عبادت ہے اور شعر اسلام میں سے ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعد ہجرت 10 سال تک مدینہ طیبہ میں قیام فرمایا اور ہر سال قربانی فرماتے رہے، جس سے معلوم ہوا کہ قربانی صرف مکہ معظمہ ہی کے لیے مخصوص نہیں بلکہ اس شخص پر بھی جو صاحب نصاب ہو، چاہے کہیں بھی رہتا ہو، اس پر قربانی واجب ہے۔ منکرین حدیث کا نام نہاد مسلمان ٹولہ جو اس مالی عبادت پر اعتراض کرتا ہے کہ اس پر بے انتہا پیسہ خرچ ہوتا ہے، لہٰذا اس کی بجائے فلاحی امور مثلا محتاج خانے، شفا خانے وغیرہ بنا دینا چاہیے، یہ اعتراض بالکل لغو ہے۔ پھر تو حج جیسی اہم مالی عبادت بھی جو شاعر اسلام سے ہے، اس کو بھی یہ کہہ کر ختم کیا جا سکتا ہے کہ لاکھوں روپے ہر سال حج پر خرچ ہوتے ہیں، لہٰذا بجائے حج کے فلاحی امور اور رفاع عامہ پر خرچ کر دیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اور صرف یہ کہنا کہ قربانی حج کے موقع پر مکہ معظمہ ہی میں ہو سکتی ہے غلط ہے، البتہ صرف حج کی قربانی بے شک مکہ معظمہ ہی کے ساتھ ہے، لیکن عید الاضحیٰ کی قربانی ہر مالک واجب ہے خواہ وہ کہیں بھی ہو۔ قربانی احادیث کی روشنی میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یوم النحر 10ویں ذی الحج میں ابن آدم کا کوئی عمل خدا کے نزدیک خون بہانے یعنی قربانی کرنے سے زیادہ پیارا نہیں، اور وہ جانور قیامت کے دن اپنے سینگ، بال اور کھروں کے ساتھ آئے گا
اور قربانی کا خون زمین پر گرنے سے قبل خدا کے نزدیک قبول ہو جاتا ہے، لہٰذا اسے خوش دلی سے کرو۔ ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ فرماتے ہیں، صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ قربانیاں کیا ہیں؟ فرمایا، تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ لوگوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے لیے اس میں کیا ثواب ہے؟ فرمایا، ہر بال کے برابر نیکی ہے۔ عرض کی، اون کا کیا حکم ہے؟ فرمایا، اون کے ہر بال کے بدلے میں بھی نیکی ہے۔ ابن ماجہ۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ شریف میں 10 سال رہے، اور اس عرصے میں آپ نے ہر سال قربانی فرمائی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے خوش دلی سے طالب ثواب ہو کر قربانی کی، وہ آتش جہنم سے حجاب ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان سائمہ کمال کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔